के जराइम करोगे तो भी वो देखेगा, पहाड़ों की बुलंदियों पे जाके करोगे तो भी वो देखेगा। खुदारा आज मौका है, हम अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करें। जब तक जिंदगी है मौका है। आने वाला सेकंड तुम मरोगे या मैं मरूंगा कोई गारंटी नहीं। इसलिए लम्हात को कीमती जानो, सच्ची तौबा कर लो, आओ अल्लाह से सुलह कर लो, आओ रब की बारगाह से अपने रिश्ते को उस्तवार कर लो। हाँ वो बहुत करीब है। तुमने सबसे दोस्तियां करने का शौक किया, कभी मेरे अल्लाह से भी दोस्ती कर लो। सबसे दोस्ती करना बहुत मुश्किल है, मेरे अल्लाह से दोस्ती करना बहुत आसान है। हाँ मेरे भाई, वो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। सबकी मोहब्बतों में बेवफाइयां हो सकती है, दिखावा हो सकता है। मैं तुमको अच्छे जुमले कह करके तुम्हारे साथ रियाकारी करूं, दिखावा करूं, तुमको मोहब्बत के जाल में फांसूं, लेकिन दिल कुछ और कह रहा हो। हाँ हाँ, एक ही मोहब्बत है जिसमें बहुत सच्चाई है, वो अल्लाह और बंदे की मोहब्बत है। वो अल्लाह और बंदे की मोहब्बत है, वो रसूल और उम्मती की मोहब्बत है। हाँ ये वो मोहब्बत है जिसमें कोई रिया नहीं, जिसमें कोई दुई नहीं, जिसमें कोई दिखावा नहीं। हाँ हाँ ये वो मोहब्बत है। हमारी माँ हमसे जितना प्यार नहीं करती, उससे 70 दर्जा ज्यादा मेरा अल्लाह हमसे प्यार करता है। हाँ हाँ, जब तुम अपने बिस्तरों पे सोए रहते हो तो वो रात की आखिरी पहर में उसकी रहमत तुम्हारे दरवाजे दिल पे दस्तक देती है। मेरे बंदे गुनाह करके सोता क्यों है? उठ उठ, मुझसे माफी मांग ले, वादा करता हूं तुझे माफ कर दूंगा, वादा करता हूं तुझे माफ कर दूंगा। हाय इंसान, तूने किसी की दौलत देखकर उससे दोस्ती की, लेकिन दौलत देने वाले खुदा से दोस्ती न की। तूने तोहफे दे देकर लोगों से रिश्ते बढ़ाए, लेकिन जिसने तेरे लिए सारे तोहफे पैदा किए तूने उसकी तरफ कभी तवज्जो नहीं की। कितना करीम है वो, कितना करीम है वो, कितना प्यार करता है। तेरे दोस्त को तेरा एक गुनाह पता चल गया, उसने तेरे 4 दोस्तों को बताया। तेरे दोस्त को तेरा एक गुनाह पता चल गया, उसने तेरे 4 दोस्तों को बताया। वो तो तेरी पैदाइश से लेकर मौत तक के तेरे सारे पाप जानता है, लेकिन उसने कभी किसी को नहीं बताया। हाँ हाँ, अगर वो तेरे मेरे जराइम जाहिर कर देता तो ना मैं यहां बैठने काबिल होता, ना तू वहां बैठने काबिल होता। इतनी मोहब्बतों के बावजूद, और उसने अपने महबूब को भी ऐसा ही करीम बनाया। उस्ताद ज़मन कहते हैं, आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते, आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रसवाई हो। कितना भी गहरा दोस्त हो, जब ऐब पता चलते हैं तो किसी के साथ वो शेयर जरूर करता है, लेकिन मेरे अल्लाह ने कैसे छुपाए रखे। मुझे तो एक बात याद आती है, जरा दिल के कानों से अगर आप वक्त तो सुन ले और उससे मोहब्बत करें, उससे भी दोस्ती कर ले। जरा सबसे किया है, सबको यार बनाया है, जरा उससे भी यारी कर ले, उससे भी सुलह कर ले। बहुत आसान है उससे दोस्ती करना। वहां ना कोई तोहफा देना है, ना वहां कोई चापलूसी करना है। बस अगर तोहफा चाहिए, अगर कोई तोहफा देना ही चाहते हो तो वहां गिड़गिड़ा लो, 2 आंसुओं के कतरे पेश कर, वो दोस्त तो बना लेता है। उससे डरने लग जाओ, वो दोस्त तो बना लेता है। उसके हबीब से दोस्ती कर लो, वो दोस्त तो बना लेता है। उसके वलियों से दोस्ती कर लो, वो दोस्त तो बना लेता है। आवारा लोगों से बहुत दोस्ती की, जरा उससे भी कर लो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में एक बंदा 40 साल तक खुदा की नाफरमानी की, इतनी नाफरमानी की कभी अल्लाह का नाम भी न लिया। अल्लाह ने बारिश रोक दी। अच्छा, कभी कभी वो कोई नेमत रोकता भी है तो मोहब्बत के सबब, कि मेरा बंदा पलट आए, मोहब्बत के सबब बारिश रोक दी। 70,000 का मजमा आया। अल्लाह के कलीम, चलिए जरा रब से दुआ करें वो बारिश बरसा दे। जनाबे मूसा ने कौम को साथ लिया, 70,000 का मजमा चला, हाथ उठाए, अल्लाह बारिश बरसा दे। निदा आई मूसा, इस मजमे में एक बंदा, सिर्फ एक ऐसा है जिससे मैं बहुत नाराज हूं, बहुत नाराजगी है। नाराजगी इस सबब से कि 40 साल से उसने कभी मेरा नाम भी नहीं लिया। हालांकि बेनियाज है, वो कभी मोहताज नहीं कोई उसका नाम ले। पूरी कायनात का जर्रा जर्रा उसका जिक्र कर रहा है। व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दी, उस कायनात की हर शय उसका जिक्र करती है। ये बजते हुए छप्पर, ये जंजीरों का आपस में टकराना, चूड़ियों की खनक, ये सब उसके जिक्र की आवाज।
اسی لیے تو میرے آقا نے فرمایا چپل پٹک کر نہ چلا کرو، کیونکہ جو چیز کی آواز آتی ہے اس کے ذکر کی آتی ہے، تو چپل نہ بجایا کرو، کیونکہ رسول کی غیرت عشق کو گوارا نہیں کہ چپل کی آواز سے جو آواز نکلے پھر وہ اس کے ذکر کی آواز بن جائے۔ یہ ایک الگ بات ہے، صوفیہ نے اس پر بہت کلام کیے، بہت گفتگو کی۔ پتریلی زمین پہ پیشاب نہ کرو، کیونکہ جب پتریلی زمین پہ پیشاب کرتے ہو تو اس سے بھی آواز نکلتی ہے۔ صوفیہ نے اس پر بہت کلام کیا ہے، میں اس کی طرف نہیں جاتا کہ کس کی آواز کیا ہے، لیکن ہر آواز اسی کا ذکر ہے، ہر آواز اس کا ذکر ہے۔ اللہ اکبر، وہ بے نیاز ہے، انسان کا ایک ایک بال اس کا ذکر کر رہا ہے۔ اگر بت پرستوں کو پتا چل جائے وہ جس کو پوج رہے ہیں وہ بھی کسی کی تسبیح کر رہے ہیں، وہ بھی کسی کی تسبیح کر رہے ہیں، اگر انہیں پتا چل جائے کہ ہم جس کو معبود مان رہے وہ بھی کسی کو معبود مانتے ہیں، اسی لیے تو جناب محبوب الہی نے لوگوں کو ہاتھ جوڑ کر کے کسی بت کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا۔ امیر خسرو اور یہ دونوں خانقاہ کے اوپر تھے، ایک بات کہہ دی، ہر قوم ملت تیرا دین و قبلہ گاہ ہے، ہر قوم کا ایک دین ہے، مذہب ہے اور ایک قبلہ ہے۔ امیر خسرو بہت بڑے شاعر تھے، اس وقت محبوب الہی کے سر پر ٹوپی ترچھی رکھی ہوئی تھی، انہوں نے دیکھ کے مسکرا کے کہا من قبلہ راست کردم برسمت کچ کلاہے، مگر میں نے اپنا قبلہ ایک ترچی ٹوپی والے کے ذریعے سے سیدھا کر لیا ہے۔ اللہ رب العزت کی شان ہے، وہ بے نیاز ہے، بال بال انسان کا، اچھا مشرکین کا بھی بال بال خدا کا ذکر کر رہا ہے، اس کی شان ہے یہ، اسے کسی کے ذکر کی ضرورت نہیں، بے نیاز ہے۔ جب کوئی اس کا نام لینے والا نہ تھا تب بھی وہ خدا تھا، ہر آن اس کی نئی شان ہے، اور جب کوئی نہیں رہے گا وہ خود ہی کہے گا لمن الملک، آج کس کی حکومت، اسے کسی کی ضرورت نہیں، پھر خود ہی جواب دے گا للہ الواحد القہار، آج تو غلبے والے خدا کے لیے حکومت ہے نا، سب کی حکومتیں ختم ہو گئی، لیکن بس جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے۔ ارشاد ہوا موسیٰ 40 سال سے میرا نام نہیں لیا، ناراض ہے، بارش روک دی ہے، نکال اسے، جب وہ نکلے گا تب بارش برسے گی۔ دعا تو نبی تیری قبول ہے، نبی کی نہ سنیں گے تو کس کی سنیں گے، دعا تو قبول ہے لیکن اس کو پہلے نکال۔ اللہ یہ 70,000 ہے، میں کیسے نکالوں؟ ارشاد ہوا آواز لگا، اس تک آواز ہم پہنچا دیں گے، وہ اور اس تک آواز پہنچے گی۔ حضرت موسیٰ نے کہا اے وہ شخص جس نے 40 سال سے اللہ کا کبھی نام نہیں لیا، اتنے پاپ کیے، تیری وجہ سے بارش رکی، باہر ہو جا۔ پورے مجمع تک آواز پہنچی، سب ادھر ادھر دیکھنے لگے، اس لیے کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ اے وہ شخص جو اس وقت اپنی ماں کو جھڑکی دے کر کے آیا ہے کھڑا ہو جا، تو جو لوگ تو ماں کے قدم چوم کے آئے وہ تو کھڑے نہیں ہوں گے، لیکن جو ماں کو جھڑکی دے کر اس مجمع میں آیا ہے وہ تو شرمائے گا کہ اب میری باری آ گئی، کیونکہ میں ہی مجرم ہوں۔ چور کی طرف اشارہ کیا جائے تو سمجھتا ہے کہ چور تو میں ہی ہوں، تو یہ سوچنے لگا کہ وہ میں ہی ہوں، کہ لیکن اگر میں مجمع سے باہر نکلتا ہوں کہ سب دیکھ رہے ہیں کہ کون نکلتا ہے، 70,000 میں ایک، یہ مجھے کوٹ ڈالیں گے، مار ڈالیں گے، پتہ نہیں میرا کیا کریں گے، تیری وجہ سے ہم نے اتنی مشکل اٹھائی، مصیبت اٹھائی۔ اس نے نکلا نہیں، اپنی چادر لی اور چہرے پہ ڈال لی اور چپ کے کہا قربان جائیں ہمارا خدا وہ ہے، اتنا قریب ہے کہ کہتا ہے ہوا معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں وہ تمہارے ساتھ ہے۔ کتنا ساتھ ہے؟ بازو میں، آگے پیچھے، اوپر نیچے، قربان ساری قربتوں کی حدیں ٹوٹ جاتی ہے، وہ آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے سے، سمت و جہت، زمان و مکان سے پاک ہے، لیکن کہتا ہے اتنے قریب ہوں، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، تیری شیرک سے زیادہ قریب۔ کتنا قریب ہے وہ ہم سے، کتنا قریب ہے۔ اس نے چہرے پہ چادر ڈالی اور عرض کیا اللہ میں جانتا ہوں کہ میں ہی وہ مجرم ہوں، 40 سال تک تیرا کبھی ذکر نہیں کیا، آج احساس ہوا تو ناراض ہے نا، مجھے معاف کر، میں معافی چاہتا ہوں مولا، اگر تو نے آج مجھے معاف کر کے اتنے بڑے مجمع میں میری عزت بچا لی، تو اس سے وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد ایک قدم بھی تیری مرضی کے خلاف نہیں اٹھاؤں گا، نیک بن کر زندگی گزاروں گا۔ اور چونکہ اب عزت پر بنائی تھی، بہت دل کی گہرائیوں سے 2 جملے کہے، آنکھ سے آنسو نکلے اور گال پر آئے، ابھی گال سے نیچے بھی نہ آئے تھے، کالی کالی گھٹائیں چھا گئی اور جل تھل ہو گیا۔ جناب کلیم نے عرض کی مولا
تو نے تو کہا تھا وہ نکلے گا تو برسے گا، وہ تو نکلا بھی نہیں مولا، برسا کیسے؟ رب کی رحمت نے مسکرایا اور یوں ارشاد آیا، موسیٰ جس کی وجہ سے روک رکھا تھا اسی کے صدقے برسایا ہے۔ عرض کی مردود محبوب کیسے ہو گیا؟ مردود محبوب کیسے ہو گیا؟ ارشاد ہوا، موسیٰ چپ کے سچی توبہ کر لی ہے اس لیے محبوب ہو گیا ہے۔ اب توجہ کریں، اب اس کی کرم نوازیاں دیکھیں، اب اس کا انعام دیکھیں، مجرموں سے اس کا پیار دیکھیں، اس کی محبتوں کا انداز دیکھیں۔ اس کی طرح کوئی نہیں، اس کے فعل کی طرح کسی کا فعل نہیں، اس کی محبتوں کی طرح کسی کی محبت نہیں، اس کی محبت کا انداز بھی جدا ہے۔ جناب کلیم سے کہا اسی کے صدقے برسایا ہے۔ تو جناب کلیم نے کہا، مولا ذرا بتا دینا وہ ہے کون؟ مولا ذرا بتا دینا وہ ہے کون؟ پوچھنے والا خود عیب پوش ہے، پوچھنے والا ستار کا بندہ ستار ہے۔ کلیم عیب بدھیڑنے والے تو نہ تھے، کلیم عیب کو کھولنے والے تو نہ تھے۔ کلیم نے کہا، مولا بتا دے کہ وہ ہے کون، میں بھی تو دیکھوں کہ جو توبہ محبوب بنا لیا گیا ہے۔ ندا آئی، موسیٰ نہ بتائیں گے، اس لیے کہ جب باغی تھا تب عیب پہ پردے ڈالے تھے، اب تو توبہ کر کے وفادار ہو گیا ہے، اب اس کے عیب کیسے کھول دوں؟ یہ اس کی شان کریم۔ جب پاپی تھا تو عیب چھپائے تھے، اب تو وفادار ہوا ہے، یہ اس کی محبتیں ہیں۔ سب کے دروازے پہ جاتے ہو، کبھی اس کے در پہ بھی تو آؤ۔ دوست تو ناراض ہو جاتا ہے تو رو رو کر مناتے ہو، کبھی اسے بھی تو رو کر مناؤ، کبھی دو آنسو اس کے لیے بھی تو نکالو۔ ارے سب کے دروازے پر جا کر کے منتیں کرتے ہو، اس کے دروازے پر بھی تو منتیں کرو۔ ہاں ہاں، جہاں نبیوں نے منتیں کی ہے، جہاں صحابہ نے آنسو بہائے ہیں، جہاں عمر ابن خطاب کے چہرے پہ رو رو کر کے آنسوؤں کے نشان آئے ہیں، اس کے لیے تو رو کے دیکھو۔ ارے سب کے لیے رت جگہ کیے، ذرا آخری پہر میں اس کے لیے اٹھ کر کے دیکھو، دیکھو پھر اس کا کرم کیسے چھم چھم کے برستا ہے، وہ کیسے دوست بناتا ہے۔ ایک بزرگ مجذوب بستی میں گھوم گھوم کے کہتے تھے، لوگو اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو۔ جب قبرستان میں دیکھے گئے تو کہتے تھے، اللہ ان سے صلح کر لے، اللہ ان سے صلح کر لے، اللہ ان سے صلح کر۔ لوگوں نے کہا، بستی میں کہتے ہو اللہ سے صلح کرو اور قبرستان میں کہتے ہو اللہ ان سے صلح کر لے، آپ کا معاملہ سمجھ میں نہیں آتا۔ بزرگ نے کہا، بزرگ کہتے ہیں، لوگوں جب تک انسان زندہ ہوتا ہے اللہ کی رحمتیں پکار پکار کے کہتی ہے، آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں، آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں، آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں۔ لیکن جب مر جاتا ہے اور عذاب میں گرفتار ہوتا ہے، بندہ توبہ کرنا چاہتا ہے لیکن توبہ کے دروازے اس پر بند ہو چکے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ ہم پہ بند ہو جائے، آئیے ہم اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں۔ کل کی صبح اگر 1 جنوری ہے، اگر لوگوں کے نزدیک نیا سال ہی ہے، یہ ہمارا تو یہ نیا سال نہیں ہے، ہمارا نیا سال تو محرم الحرام کی 1 تاریخ ہے۔ ہمارے ہاں بڑا تقدس ہے، ہمارا نیا سال قربانی سے شروع ہوتا ہے اور سال قربانی پہ ختم ہوتا ہے۔ جانوں کی قربانی سے سال شروع ہوتا ہے اور مال کی قربانی پہ سال ختم ہوتا ہے۔ ابتدا قربانی ہے، انتہا قربانی ہے۔ لیکن اگر دنیاوی اعتبار سے لوگوں نے اس کو نیا سال کر ہی دیا، نیو ایئر یہ ہے، نیا سال یہ، تو اگر کل جنوری کی 1 صبح ہوگی تو پھر وہ صبح ہماری نئی صبح ہوگی، ہماری زندگی کا نئے انداز سے آغاز ہوگا۔ کل ہم ایسے ہوں گے کہ ہمارے ہیڈ فون سے ہم گانے نہیں بلکہ نعت مصطفیٰ سنیں گے، تلاوت قرآن سنیں گے۔ آج تک حجام نے ہمارے چہروں سے داڑیاں منڈائی ہے، کل کی صبح کے بعد کوئی حجام ہمارے چہرے سے داڑھی نہ منڈائے گا۔ ہم نے اگر عورتوں پہ بد نظری کی ہے، آج ہم سچی توبہ کریں گے، اپنے اللہ کو منائیں گے، توبہ کیجئے۔ بس پیغام یہی دینا ہے، کیسے کیسوں نے توبہ کی، کیسے عظیم بن گئے۔ بس توبہ توبہ کی طرح ہونی چاہیے، نمائش کی طرح نہیں۔ سچی توبہ یہ ہے جیسے بکری کے تھن سے نکلا ہوا دودھ اسی سوراخ سے دوبارہ بکری کے تھن میں نہیں جاتا،
ऐसे ही तौबा करने वाला जब गुनाह से निकलता है तो दोबारा वो गुनाह की तरफ नहीं जाता। और ये ना समझना कि हम गुनाह से तौबा कर लेंगे तो बचेंगे कैसे। हम कौन होते हैं बचने वाले और बचाने वाले? अपना काम तो सिर्फ सच्ची नीयत करना है, बस इरादा करना अपना काम है, बचा लेना उसके जिम्मे करम पर है। एक बात बताऊं, इतना करीम है, जैसे माँ बाप नन्हे से बच्चे को जब चलना नहीं आता तो चलाने के लिए छोड़ते हैं, लेकिन छोड़ करके सो नहीं जाते हैं, छोड़ करके भाग नहीं जाते हैं। माँ उधर बैठी है, बाप इधर बैठा है, और बच्चे को छोड़ा, बच्चे ने कदम चला और जैसे ही डगमगाया माँ फौरन सहारा देती है, आगोश में उठा लेती है। बिला तमसील जब बंदा अल्लाह की राह की तरफ चलता है और चलने का सच्चा इरादा करता है, जैसे गुनाह के लिए कदम डगमगाता है, मेरे अल्लाह की रहमत उसे अपनी आगोश में सहारा देती है। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमारी राह में कोशिश करते हैं हम उसके लिए रास्ता नहीं बल्कि रास्ते पैदा कर देते हैं। वो खुद पैदा करता है रास्ते। आइए फफिर्रु इलल्लाह, कहां जा रहे हो? पलटो अल्लाह की तरफ, दौड़ो अल्लाह की तरफ, आओ इस तरफ कामयाबी है, कामरानी है, आराइश है, ज़ेबाइश है, सारी चीजें हैं। अल्लाह मुझे आप सबको तौफीक दे और उम्मीद करता हूं कि आइंदा साल से हमारे जो भी दोस्त अहबाब और भाई जो भी जाते हैं 31st नाइट मनाने के लिए, इंशाअल्लाह हम उनको रोकने की कोशिश करेंगे कि वो नहीं जाएंगे और हम दीन के दाई बनकर दीन मतीन की खिदमत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह शहर नासिक जो गुलशनाबाद है, अल्लाह इस गुलशन को, नबी के गुलशन को, सादिक शाह अलैहि रहमा के गुलशन को हमेशा शादो आबाद रखे। इस सरजमीन पर हर साल सुन्नी दावत इस्लामी का सालाना सुन्नी इज्तिमा वादी सादिक गोल्फ क्लब ईदगाह मैदान में होता है। इन साल भी इंशाअल्लाह 27 और 28 फरवरी को इंशाअल्लाह नासिक में इज्तिमा है। इस इज्तिमा से खुसूसी खिताब करने के लिए हुजूर मुफक्किर इस्लाम अल्लामा कमरुज़्ज़मा खान साहब किबला आज़मी तशरीफ ला रहे हैं। हुजूर किबला कायदे मोहतरम हजरत अल्लामा हाफिज़ कारी मोहम्मद शाकिर नूरी साहब, हजरत कारी बुलबुल बाग मदीना रिजवान कारी मोहम्मद रिजवान खान साहब और भी उलमा सादात मशाइख होंगे। आपसे गुजारिश है इज्तिमा की तैयारी अभी से शुरू कर दें और इज्तिमा की तशहीर करें। और आपसे ये भी गुजारिश है कि उम्मीद करता हूं कि अभी दुआ के बाद इंशाअल्लाह हमारे उस्ताद मोहतरम दुआ फरमाएंगे। आप सब सच्चे दिल से इंशाअल्लाह तबारक व तआला तौबा करेंगे और अपनी जिंदगी को एक नए नहज पर, एक नए अंदाज से लेकर चलेंगे, करेंगे ना इंशाअल्लाह। उम्मीद करता हूं हुजूर की मोहब्बत